अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमने बचपन में कायदे आज़म के 14 नुकात सुने, याद किए और इम्तिहान में लिखे भी। आज मैं आपको आज के पाकिस्तान के 20 नुकात बताऊंगी और मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि इन सारे नुकात पर गौर कीजिए और अगर किसी एक नुक्ते में भी इख्तिलाफ है तो कमेंट्स में लिखें। इस वीडियो के सारे कमेंट्स मैं खुद पढ़ूंगी मेरी टीम में। सो लेट्स स्टार्ट द 20 important points of Pakistan and us being nation. Number 1, आप मुझे बताएं कि क्या कोई पाकिस्तानी आराम से पुलिस स्टेशन में जाकर FIR कटवा सकता है? नहीं कटवा सकता। या तो उसको सिफारिश चाहिए होगी या उसको पैसे चाहिए होंगे, और अगर दोनों नहीं है तो इसको इतना ख्वार कर दिया जाएगा कि वो बेचारा अपना केस ही छोड़ देगा। नंबर 2, पाकिस्तान में बिजली के बिल जो हैं वो बहुत गलत आते हैं। इस वजह से बहुत सारे लोगों ने खुदकुशियां भी कर ली, अपने बच्चों को भी मार दिया, एहतजाज भी किया। ये नहीं कि सिर्फ गरीबों को गलत बिल आते हैं, अमीरों को भी गलत बिल आते हैं, लेकिन क्या आज तक कोई बिजली का महकमा ठीक बिल करने में कामयाब हो सका है? नहीं। नंबर 3, गैस के बिल। पाकिस्तान में गैस के बिल अक्सर गलत आते हैं और मैंने बहुत दफा ऐसी खवातीन को देखा, बुजुर्ग खवातीन को, सिंगल मदर्स को, ऐसे लोगों को जो कि बेचारे साहिब इस्तिताअत नहीं है, वो गैस के दफ्तरों के बाहर खड़े होते हैं, बिल हाथ में लेकर रो रहे होते हैं, लेकिन उनके साथ इंसाफ नहीं किया जाता। नंबर 4, पाकिस्तान में जब चाहे इंटरनेट बंद कर दिया जाता है, चाहे दहशतगर्दी का खतरा हो या ना हो, लेकिन इंटरनेट बंद होगा। चले अगर इंटरनेट बंद नहीं भी करना तो ट्विटर बंद है, बड़े अरसे से ट्विटर बंद है। भाई फेसबुक बंद हुआ था, हमें समझ आई थी कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखाना खाके वहां पर किसी ने अपलोड कर दिए थे, तो हम सब ने फेसबुक के बंद होने पर कोई एहतजाज नहीं किया। ट्विटर क्यों बंद है, वहां पर क्या हो रहा है? लेकिन नहीं, पाकिस्तान में कोई पॉलिसी नहीं है आपके सोशल मीडिया या इंटरनेट के लिए। नंबर 5, हमारे मुल्क का एक बहुत बड़ा तबका नौजवानों का प्रॉपर्टी डीलिंग में मुंसलिक है, लेकिन जब से हुकूमत ने प्रॉपर्टी के खरीदने, बेचने, ट्रांसफर के ऊपर बेजा टैक्सेस लगा दिए हैं, प्रॉपर्टी डीलर्स बहुत ज्यादा सफर कर रहे हैं, लेकिन उन्हें पूछने वाला कोई नहीं। बहुत सारे ऐसे लड़के जो कि दिन रात भाग दौड़ करते थे, गर्मी में घर दिखाते थे, मेहनत करते थे, आज उनका जरिया माश कुछ भी नहीं। नंबर 6, जब पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ती है ना तो हमारी कौम क्या करती है? बजाय ये कि एहतजाज करे, क्वेश्चन करे, सोचे कि क्यों हुआ, वो पेट्रोल पंप्स पर एक रात पहले लंबी लंबी लाइनें लगा देती है। और उससे होता ये है कि 2-3 घंटे तो जाया होते हैं, लेकिन जब पेट्रोल की टंकी खत्म होती है तो उसी रेट पर आपको पेट्रोल भरवाना पड़ता है। दैट इज नॉट द सोल्यूशन। नंबर 7, पाकिस्तान के किसी महकमे में, चाहे वो तालीम का महकमा हो, वो तिब का महकमा हो, वो कोई हॉस्पिटल हो, वो कोई गवर्नमेंट का कोई और काम हो, कोई डॉक्यूमेंटेशन हो, रिश्वत के बगैर काम नहीं होता। अगर मैं गलत कह रही हूँ तो अपने दिलों से पूछें कि आपका जायज काम भी क्या पैसे दिए बगैर होता है? नंबर 8, हॉस्पिटल्स में बहुत दफा डॉक्टरों की गफलत से मरीजों की जान चली जाती है। बच्चे तो अक्सर ही डॉक्टर मार देते हैं। मुझे याद है लास्ट टाइम जब मैं ट्रेवल कर रही थी तो एक अंकल थे मेरे साथ, उन्होंने मुझे बताया कि कहते बड़ा महंगा हॉस्पिटल था, मेरी राइट किडनी में प्रॉब्लम थी, उन्होंने लेफ्ट रिमूव कर दी, बट देयर इज नोबडी टू क्वेश्चन। क्या आपने आज तक सुना है कि किसी डॉक्टर का लाइसेंस पाकिस्तान में गफलत की वजह से कैंसिल किया हो? नंबर 9, हम अक्सर टोल देते हुए ये देखते हैं कि जिस सड़क का हम टोल दे रहे हैं वो टूटी फूटी है, हमारी गाड़ी का अंजर पंजर ढीला कर दिया, टायर पंक्चर कर दिए, लेकिन टोल हम दे के गुजरेंगे। हम कभी ये नहीं सोचेंगे कि भाई जो पैसे ले रहा है ठेकेदार, क्या वो उसके अगेंस्ट काम कर भी रहा है या नहीं। नंबर 10, पाकिस्तान में इंसाफ हमेशा या देर से मिलता है या नहीं मिलता। कहते हैं ना, जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। मुझे याद है मैं जब छोटी थी तो किसी जावेद इकबाल ने 100 बच्चों को तेजाब में डाल के मार दिया था। मुझे नहीं पता, मैंने कभी नहीं सुना कि उसको फांसी हुई नहीं हुई, या फिर ये नूर मुकद्दम के केस में आज तक फांसी नहीं हुई, या बहुत सारे ऐसे बच्चे। तो पिछले दिनों एक लड़के ने अपने टीचर की पूरी फैमिली को मार दिया एक्सीडेंट में, उसका क्या बना कभी हमें पता नहीं चला। इसी तरह बहुत सारे अमीरों के बच्चे गाड़ियों से लोगों को कुचलते हुए फिरते हैं या अपने दोस्तों की दुश्मनियों में उनको फायर करके मार देते हैं, लेकिन कभी सुना कि उनको सजा हुई? वो मुल्क से बाहर चले जाते हैं और उनको माफ कर दिया जाता है। नंबर 11, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, वो मुल्क जो कि दीन के नाम पे लिया गया, और हमारे दीन में तो कहा जाता है कि जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं। लेकिन दूध से लेकर सोने तक एक चीज हमें खालिस नहीं मिलती। इवन जब हम सेकंड हैंड चीजें लेते हैं, जैसे गाड़ियां लेते हैं, एसी लेते हैं, मोबाइल फोन्स लेते हैं,
اس کے اندر بھی فراڈ ہوتا ہے. گاڑیاں پینٹڈ ہوتی ہیں, موبائل فونز کا اندر کوئی چیزیں چینج ہوتی ہیں, اے سی کے ساتھ بھی یہی مسئلہ ہوتا ہے. ہمارے ملک میں جھوٹ بہت زیادہ ہے. نمبر 12, اس ملک میں جو گریجویٹ ہیں جب ان کو نوکری نہیں ملتی, ان کے گھر والے ان کو تنگ کر رہے ہوتے ہیں, ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے, وہ در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہوتے ہیں, لیکن بھکاری اس ملک میں لکھ پتی ہے. 2016 میں نے ایک ٹی وی پروگرام کیا تھا جس میں مجھے پتا چلا کہ ایک ایوریج بھکاری کی پاکستان میں انکم 10 سے 12 لاکھ روپے. نمبر 13, کہتے ہیں کہ اس ملک میں بہت زیادہ بے روزگاری ہے, ہمیں کام ہی نہیں ملتا. لیکن یہ بات میں اور آپ جانتے ہیں کہ جب ہم لوگوں کو کام پہ رکھیں, چاہے ہم گھریلو ملازم رکھیں, دفتر میں رکھیں, فیکٹری میں رکھیں, تو 3-4 دن بعد وہ بھائی جان جن کو کام پہ رکھا جاتا ہے وہ آ کے کہتے ہیں کہ میرا دل نہیں لگا, مجھ سے کام نہیں ہوتا, اور وہ کام چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. اگر اس ملک میں اتنی بے روزگاری ہے تو کام کرو. میں پوری دنیا میں ٹریول کرتی ہوں, میں دیکھتی ہوں کہ لوگ کتنی محنت سے کام کرتے ہیں, لیکن ہمارے اس نوکری پہ دل نہیں لگتا. نمبر 14, ہمارے دین اسلام میں یہ ہے کہ اگر کوئی شخص استطاعت نہیں رکھتا, اس کے پاس اتنے فائنینشیل ایسٹس نہیں ہے, تو وہ زکوٰۃ نہیں دے گا. لیکن حکومت نے ٹیکس لینا ہے, چاہے وہ بندہ کما رہا ہے چاہے وہ نہیں کما رہا. اور آج کل تو وہ بہت سخت ہو گئے. کم از کم یہ تو دیکھ لیں ایک بندے کے پاس پیسے ہیں یا وہ آپ کو ٹیکس بھی ادھار مانگ کر دے گا. نمبر 15, اس ملک میں اگر آپ ٹیوٹر رکھیں نا, سائنس کا رکھیں, میتھس کا رکھیں, اردو کا رکھیں, انگلش کا رکھیں, تو ان کی جو ٹیوشن فی ہے وہ 10,000, یا اردو اور اسلامیات کی 10,000 بات کر رہی ہوں. جو سائنس سبجیکٹس یا میتھس یا انگلش ہے وہ 30 سے 40,000 لیتے, بلکہ بعض اوقات تو 50 سے 60,000 بھی میں نے سنا ہے اور اپنی فرینڈس کو دیتے ہوئے دیکھا بھی ہے. لیکن ایک قاری صاحب, ایک مولوی صاحب, ایک حافظ صاحب, ان کو آپ پتہ اتنے پیسے دیتے ہیں, 1,500, 3,000. آپ کا ٹیوٹر گھر آتا ہے تو اس کے سامنے چائے اور بسکٹس پیش کیے جاتے ہیں, because he knows he can speak in English, he knows this worldly knowledge. لیکن جب قاری صاحب آتے ہیں تو اکثر لوگوں کو میں نے دیکھا کہ ان کے آگے پانی بھی نہیں رکھتے. یہ ہے دین کی عزت آپ کی نظر میں. نمبر 16, آپ کو یاد ہے کہ ایک دفعہ میں نے کوئی 300-400 ریڑیاں لوگوں کو لے کر دی, تب مجھے ایک بات پتا چلی کہ اس ملک میں ریڑیوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں میونسپل کمیٹی والے, اور اٹھانے کے بعد 5 سے 10,000 روپے رشوت لیتے ہیں یا پھر بھتہ وصول کرنے لگتے ہیں کہ بھائی اس جگہ پہ ریڑی لگانی ہے تو ہمیں پیسے دو. جبکہ غیر قانونی طور پہ بنائے ہوئے بہت سارے پلازاز اور مالز آج بھی چل رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کے جو مالک ہیں وہ ریڑی والوں کی طرح غریب نہیں ہیں, ان کے پاس پیسے ہیں, پاور ہے, رشوت ہے اور سفارش ہے. نمبر 17, اگر اس بات پر یقین نہ آئے تو ابھی باہر جا کر دیکھ لیں. کسی بھی امپورٹنٹ روڈ پر یا رش والی جگہ پر کھڑے ہو جائیں, وہاں پہ دیکھیں کہ ٹریفک پولیس والے صرف موٹر سائیکل والوں کو روک رہے ہوتے ہیں, اور بہت زیادہ روکتے ہیں. گاڑی والے نے فون کان پر لگایا ہوا ہے, سیٹ بیلٹ نہیں لگائی, اس کی نمبر پلیٹ ٹوٹی ہوئی ہے, اس کو نہیں روکیں گے. لیکن ایک بیچارہ موٹر سائیکل والا, اس کا انڈیکیٹر نہیں ہے, وہ 2 کی جگہ 3 بندے بیٹھ گئے, اس نے ہیلمٹ نہیں لیا, وہ کوئی غلطی بیچارہ کر دے, اس کو روکیں گے؟ کیوں؟ کیونکہ یہاں پر مائٹ از رائٹ, غریب کو جتنا دباؤ نا وہ دب جاتا ہے. نمبر 18, اس پہ تو میری کچھ فرینڈز ناراض ہو جائیں گی. جب ہم بڑے بڑے ہوٹلز میں جاتے ہیں جہاں پر انہوں نے بل دینا ہوتا ہے 15,000, 20,000, 30,000, تو وہاں پر وہ ویٹر جو کہ بڑے سوٹڈ بوٹڈ ہوتے ہیں, جو کہ اپنے 12 گھنٹے جو ہے اے سی میں گزارتے ہیں, ان کو ٹپس ملتی ہے جی 500, 1,000, ایون 5,000. 500 سے نیچے ٹپ دینا تو ان کو لگتا ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہے, بیکاز دے آر شوئنگ آف. اب یہی لوگ جب جاتے ہیں جوس پہ یا پان سگریٹ کی دکانوں پر جہاں پہ وہ ینگ لڑکے ہوتے ہیں جو دھوپ میں گرمی میں بھاگ بھاگ کر آپ کے لیے چیزیں لے کر آتے ہیں, وہاں پہ کیا کہتے ہیں جی 1,000 روپے کی چیز منگائی, آپ کا بل بنا جی 910 روپے یا 950 روپے, تو 50 روپے ٹپ دے دیے. 30-40 روپے سے زیادہ ٹپ آپ ایسے لوگوں کو نہیں دیتے. نمبر 19, اس قوم میں جس کو تھوڑی سی بھی اتھارٹی ملے, جیسے کوئی کلرک ہے اور اس نے آپ کا کوئی ڈاکیومنٹ آگے دفتر کے افسر کو پہنچانا ہے, یا کوئی چوکیدار ہے جس نے آپ کو اندر آنے کی اجازت دلوانی ہے, ذرا سی بھی اتھارٹی ملے نا تو یہ لوگ فرعون بن جاتے ہیں. آپ یقین کریں, آپ آزما لیں, ایسا ہی ہوتا ہے. نمبر 20, اس ملک میں جب کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے کسی بڑے ٹرک کا, کسی ایسے کنٹینر کا جو کہ کسی کمپنی کا سامان لے کر جا رہا ہے, تو وہ چوری پوری قوم پر حلال ہو جاتی ہے. ایک عورت جو کہ 60 سال کی ہے, جو کہ 5 بچوں کو پال پوس کے بڑا کر چکی ہے, وہ بھی چوری کر رہی ہوگی, تو ینگ جنریشن کیوں نہیں کرے گی؟ لوگ گاڑیوں سے اتر کے چوریاں کر رہے ہوتے ہیں, چوری حلال ہو جاتی ہے ایسے لوگوں کے اوپر. اور وہ لوگ بھی چوری کرتے ہیں جو کہ نماز پڑھتے ہیں. میں تو حیران ہوں. اور ایک دکھ کی بات بتاؤں,
جب میں نیوز چینل پہ کام کرتی تھی نا، جن گاڑیوں کے ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں نا، کچھ لوگ اتنے برے ہوتے ہیں، اللہ کو اتنا بھولے ہوئے ہوتے ہیں، وہ مردہ لوگوں کی جیب سے والیٹ چراتے ہیں، وہ مردہ عورتوں کے گلے سے چین اور کانوں سے بالیاں بھی اتروا لیتے ہیں۔ یہ ہیں ہم لوگ، یہ ہے ہماری قوم، یہ ہے ہمارا ملک پاکستان۔ آج اگر اس ویڈیو کی جگہ کوئی ناچ گانے والی یا کوئی اور کنٹروورشل ویڈیو ہوتی تو اس کے ملین ویوز ہوتے، لیکن چونکہ میں نے پاکستان کی حکومت کو اور پاکستان کی عوام کو ان کا چہرہ دکھایا ہے، لہٰذا بہت کم لوگ دیکھیں گے، لیکن مجھے خوشی ہے جو لوگ دیکھیں گے ان کا شعور ابھی زندہ ہے۔ جزاک اللہ۔